تو آئیے مل کے جس کا کھاتے ہیں اس کا گاتے ہیں، بولو محبت کے ساتھ، تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ، تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ، سرکار نو ویکھے حلیمہ کر کدی ویکھے، حلیمہ کر کدی ویکھے، کدی سرکار نو ویکھے، میں کیڑی سیج تیرے لئی سجاواں یا رسول اللہ، میں کیڑی سیج تیرے لئی سجاواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ، سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد آمد، سب مل کر بولو مرحبا، سب جھوم کے بولو مرحبا، لب چوم کے بولو مرحبا، سب مل کر بولو، پرچم لہرا کر بولو، ہاتھ لہرا کر بولو، دیوانو جھوم کے بولو، سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، ذرا جھوم کے بولو، ہاں ہاں جھوم کے بولو، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ، میرا دل بھی چاہتا ہے تسی میرے ری کراؤ، میں کیڑے مان تھی تینوں بلاواں یا رسول اللہ، میں کیڑے مان تھی تینوں بلاواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ، ابو ایوب دے وانگو جگاؤ بھاگ میرے بھی، ابو ایوب دے وانگو، مقدر اس دا کے تھول آواں یا رسول اللہ، مقدر اس دا کے تھول آواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ، اور ان کے عاشق، ان کے عاشقوں کا یہی عقیدہ ہے، کیا وہ کہتے ہیں، میں کچھ بھی نہیں جے تیرے نال میری کوئی نسبت نہیں، میں کچھ بھی نہیں، میں کچھ بھی نہیں، میں کچھ بھی نہیں جے تیرے نال میری کوئی نسبت نہیں، میں سب کچھ ہاں، میں سب کچھ ہاں، میں سب کچھ ہاں، جے میں تیرا سداواں یا رسول اللہ، میں سب کچھ ہاں، جے میں تیرا سداواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ،
سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، مرحبا سب جھوم کے بولو، سب مل کر بولو، پرچم لہرا کر بولو، اگرچہ اس وقت ہاتھوں میں پرچم نہیں تو کیا ہوا، اللہ ان ہاتھوں کو سلامت رکھے، اپنے ہاتھوں کو پرچم بنا لو، پرچم لہرا کر بولو، پرچم لہرا کر بولو، مرحبا سب جھوم کے بولو، ہاں ہاں جھوم کے بولو، مرحبا سرکار کی آمد، مرحبا دلدار کی آمد، مرحبا سب مل کر بولو، مرحبا تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ، سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، سنا گھر تشریف لاتے ہیں، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ۔ اور شاعر نے کتنی زبردست عاشقانہ بات کی، گویا نبی کے عاشقوں کو درس دے گئے۔ وہ کون سا درس؟ مدینے جانے والے تو جاتے ہیں لیکن عاشقوں کا جانا دوسرا ہوتا ہے۔ وہ کیسے جاتے ہیں؟ اور جب جاتے ہیں مدینے پاک کے اندر ہوتے ہیں تو زیادہ تر وقت ان کا کیسے گزرتا ہے؟ شاعر فرماتے ہیں، مدینے پاک کے اندر میری اے ہو عبادت ہے، مدینے پاک دے اندر، مدینے پاک دے اندر میری اے ہو عبادت ہے، تیرے روزے تو نہ نظرہ ہٹا یا رسول اللہ، تیرے روزے تو نہ نظرہ ہٹاوا یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ، سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، مرحبا سب جھوم کے بولو، مرحبا لب جھوم کے بولو، مرحبا سب مل کر بولو، مرحبا سرکار کی آمد، مرحبا دلدار کی آمد، مرحبا سب مل کر بولو، شرمانا چھوڑو ذرا اونچا بولو، اور اونچا بولو دیوانو جھوم کے بولو، سرکار کی آمد، مرحبا دلدار کی آمد، مرحبا منتھار کی آمد، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناؤں۔